سب تو بڑی چیز ہے اخلاص. انسان اور اپنے زمانے اپنے اندر اے چیز خدا دی قسم چیک کیتی ہے. انسان ایک چیز تو مقام تے پہنچنا ہے, ایک چیز تو وہ بڑے مقام تو تھلے گر جاندے. وہ کی جس بندے دے اندر اخلاص ہوئے اگر دانے دے برابر بھی کسی محفل چ پوے کھلوئے خدا دی قسم میلا وہ بندہ لٹ رہا ہے. دوسرا غفلت, جس بندے دے اندر غفلت ہوئے گا نا وہ کدی مقام تے نہیں پہنچ سکتا. غفلت بڑی بڑی بیماری ہے انسان چ, اور اخلاص بہت بڑا مقام ہے. انور ہم نے فون کیتا جی یہ بارش آ گئی ہے انجے تے انجے تے انجے. میاں صاحب کا شیر مرد منگارے تے کدی نہ رہے, جیویں شیر مریلے مرداں اُتے آؤندے رہندے اوکھے سوکھے ویلے. اللہ تبارک و تعالیٰ سب اخلاص دی توفیق دے. نہ تا تسی سنتے رہندے ہو کرامت بیان کرنا. اس بعد منو ستایا گیا نا پٹھانا چ کوئی میلاد منا نہیں, پٹھانا چ مائد میں وہ جڑا چرچا بھی کرنے یقین کرو کہ کئی پٹھان نہیں پتا, علم نہیں ہے, انج ویکھدے نے تاں شکے یہ کیا کر رہے ہیں, یہ پگڑی پا کے دیواروں کی طرح جھنڈے لہرا رہے ہیں. تاں عجیب خبر, عجیب کار کریں, عجیب کام کر رہے ہیں. مطلب ہے کہ یہ سارا کچھ جڑا ہے نا, سارا کچھ مطلب برداشت کرنا پینا ہے. لیکن خدا کی قسم 5-6 سال بڑے بڑے امتحان گزارے میرے کئی برادری نے کہ تو نوے شکر سڑیاری پگڑی بھی پا دیتی ہے چلو ایک جھنڈا بار اور ربیع اول نو لا. لیکن وہ آندے نے کہ ایمان سلامت ہر کوئی منگدا, عشق سلامت کوئی کوئی ہو. جس منزل نو عشق پہنچاوے ایمان نو خبر ہی نہ ہو. جس ویلے کس نال پیار ہو جائے نا, پیار ہو جائے تے خدا دی قسم پھر دنیا پاگل نظر آتی ہے, پھر اپنے ماہی دے گیت گائیں گے. لیکن پیارے پیارے میٹھے میٹھے اسلامی بھائیوں اس محفل تے آئے ہو, اے شوق نظر دیکھ مگر دیکھ ادب سے. سرکار کا جلوہ نہیں سرکار کا جلوہ ہے وہ تماشا نہیں. ایک اور بڑی نم چیز اضافہ کرا, بڑا مزہ ہے. آخری گفتگو ہے اعلی حضرت شیر چمک تجھ سے پاتے ہیں سب پانے والے, میرا دل بھی چمکا دے چمکانے والے. کھائیں تیرے غلامن سے الجھے عجب کھا کے منکر ہے قرآنے والے. جننے چنڈے بنانا لینے جننے چنڈے بنانا لینے بینر بنانا لینے میں مارکیٹاں چے ہونا ہوا, جننے چنڈے بنانا لینے چنڈے ویچنا لینے بینر بنانا لینے بیچ بنانا لینے سب دیو بندی ہیں نے حدیث ہے. لیکن آہدے کی نے بھائی آرامے بھائی یہ بھی جاتے بھائی بنا کیوں رہے ہو, یہ ہماری روزی کا مسئلہ ہے. ایمانداری نہ دسیو کہ جیڑی چیز دا فتوہ دے یہ لانا حرام ہے تے بیچنا جائز ہے. میں تو انہوں سبوں سراج پلازے چیک کرو جنہیں پٹھانے میں ہوتے سیکر لے کے جانا ہے اینج کور دے رہے. ایک دن میں بیعث کی تھی میں کہے کیوں بیچ رہے ہو, یہ بچوں کا روزی کا مسئلہ ہے. تے میں کہے بیچنا جائز ہے بنانا جائز ہے لانا حرام ہے یار, تو اٹھی عجیب گل ہے. کوٹھی میں بنا لے یہ کرائے تے دیتی ہے تے کرائے دار مہانے میں وچ رہنا حرام ہے تے بنانا
Sonora.